درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں جی وی ٹو نیوز جی، اور میں ہوں نجم الدین نیر۔ جی ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں الکوثر پبلک اسکول چھندس میں، اور آج آپ کو بتاتے چلیں تو یہاں پر اسپیچ اور آرٹ کمپٹیشن کا یہاں پر انعقاد کیے جا رہے ہیں، اور اس کے جو اگر آپ کو ڈیٹیل بتاتے چلیں تو اس ایونٹ کے لیے الکوثر پبلک اسکول، ہیومن ہیلتھ فاؤنڈیشن، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اور معاون فاؤنڈیشن کے ایونٹ کے لیے تعاون ہے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں تو اس کمپٹیشن میں تقریباً 35 کے قریب جو اسکول ہے وہ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔ اس ایونٹ کو رکھنے کا مقصد گلگت بلتستان کے جو قابل اسٹوڈنٹ ہیں، ان کے جو ہڈن ٹیلنٹ ہے ان کو آگے نکالنا ہے، اور ان کو مختلف قسم کے اپرچونیٹیز دینا ہے۔ اور ساتھ ساتھ ہمیں یہاں پر ایک نئی چیز بھی دیکھنے کو ملے کہ جہاں پر بھی جائے ہمیں بچوں سے اس طرح کے ٹیسٹ کے لیے رجسٹریشن فیس لیتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن یہاں پر ایسا کوئی بھی نہیں ہے۔ جو بھی بچے اس کمپٹیشن میں حصہ لینا چاہ رہے تھے وہ یہاں پر فری آف کوسٹ اس کمپٹیشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ اور یہاں پر جو پہلا جو راؤنڈ ہے، اس کے بعد جو فائنل راؤنڈ ہے، وہ 10 تاریخ کو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے جو آڈیٹوریم ہال ہے وہاں پر منعقد ہوں گے۔ تو یہاں پر جو پوزیشن ہولڈر کے ان کے کیا کیا انعامات ہیں وہ ہم پرسوں آپ کو دکھائیں گے۔ تو اگر آپ یہاں پر جو گیسٹ کے حوالے سے بتاتے چلیں تو اپوزیشن لیڈر میسم قاسمی، ڈائریکٹر ایجوکیشن بلتستان، اس کے علاوہ پریویٹ اسکول نیٹورک کے جو صدر ہیں امیر صاحب، اور اس کے علاوہ مختلف قسم کے جو ڈپارٹمنٹس کے ہیڈس یہاں پر آئے ہوئے تھے، اور ان سے بھی ہم نے گفتگو کی۔ تو ہم آپ کو ان کی بھی گفتگو سنواتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پر موجود جو پارٹیسپینٹ حضرات ہیں جو ٹاپ 10 میں آئے ہوئے ہیں، ان کی بھی ہم آپ کو گفتگو سنواتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو منتظمین ہیں ان سے بھی ہم گفتگو کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ہم آپ کو یہاں پر ایونٹ میں بھی لے کے چلتے ہیں۔ تو ابھی ہم چلتے ہیں ایونٹ کی طرف۔ ٹکڑوں میں پس کے دیکھا، پسا کے پرچم کے مانند سروں کو جھک کے دیکھا۔ میں نہیں باغی، نہ میرے اجداد باغی تھے۔ وقت بڑھتا گیا، کرپشن کا سلسلہ بڑھا، غربت کا مرحلہ بڑھا، غریب کی بستیاں جلی اور امیر کا بدلہ بڑھا۔ جو محنت کش قوم کہلاتے تھے وہ خود کش قوم کہلائے گئے، جو سون ناک کے قاتل تھے وہ سونے سے بہلائے گئے۔ میری کمائی ہوئی دولت کو سیاست داروں پر لگایا گیا، میری قوم نے عیاش حکمرانوں کو جھکے دیکھا۔ پھر مجھ کو غلامی سکھائی گئی، مجھ کو یورپ کی ترقی دکھائی گئی، مجھ سے کہا گیا بندگی کا نیا سلیقہ لاؤ، اس ملک میں کچھ نہیں رکھا، جاؤ جاؤ امریکہ جاؤ۔ تو مجھے کہنا پڑتا ہے جناب صدر، ہم شرم و حیا سے آئی ہے، ہم 22 کروڑ بیکاری ہے، ارے ہم پر یہ احسان کرو، اس مشکل کو آسان کرو، ایک ویزا ہم کو ٹھان کرو، کچھ سال سے یہاں پر باری ہے، ہم 22 کروڑ بیکاری ہے، ہم 22 کروڑ بیکاری ہے۔ میری بہن، میں اپنے نام آئے سرخ رنگ سے لکھے خط کو کھولتی ہوں، یہ خط روشنائی کا نہیں، یہ خط ہے ظلم و ستم، وحشتوں بربریت کے ہاتھوں شکار ہونے والے معصوم افراد کے لہو پر وہ لکھتے ہیں۔ سنا ہے تم تقریریں کرتی ہو، اگر یہ بات ہے تو جاؤ جاؤ اور ارباب بستے کشاد تک ہمارا یہ سوال پہنچا دو کہ تم کس کا جشن مناتے ہو، اس بڑیا کا، اس بڑیا کا جو 20 برس سے عدل کی آہیں تکتی ہے، یا ان کا جن کا جسم جلے تو گھر میں روٹی پکتی ہے، وہ خام خیال تمنائے جو جسم کے ساتھ ہی خاک ہوئی، اس دیش کی اب تو حالت ہے، دکھ روتے ہیں اور غم جلتا ہے، افسانہ علی اب جمہور کی کوٹ میں پلتی ہے، نام ان کی کرنیں پھوٹتی ہے، نہ ظلم کا سورج جلتا ہے، تم کس کا جشن مناتے ہو، اس دیش کا، اس دیش کا جو تقسیم ہوا، اس تن کا جو دو نیم ہوا، ارے تم کس کے گیت سناتے ہو، تم کس کا جشن مناتے ہو۔ جناب صدر، تو میرا جلتا نشے مند پکار پکار کر کہتا ہے، بات مشق اہل عالم کرو، پہلے ایمان والوں کا ماتم کرو، کیسے شہدائے ہم اسلام کے رہ گئے، ہم مسلمان فقط نام کے رہ گئے، ہم مسلمان فقط نام کے رہ گئے۔ آخر میں میں جوانوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ سرما فتنہ باطل کو مٹا دیتے ہیں، خون دہکے ہوئے ذروں کو پلا دیتے ہیں، اپنے چاندوں کو اندھیروں میں سلا دیتے ہیں،
آپ کی سمجھوں کا بہت بہت شکریہ. موقع ملا ہے وہ ہے کیا تھا جو عہد ہم نے اس زمین سے کیا وہ ہم نبھا رہے ہیں. ستر علی وقار 6 ستمبر 1965. جناب والا یہ وہ دن تھا جب ایک ہیجا نے شیر کی پنجرے میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تھی. جناب والا یہ وہ دن تھا جب ہمارے دشمن بہارن نے پاکستان کی سرزمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کی. ابھی لاپرواہی اور خود پرستی کا سجاد وقار ان تمام مسائل سے نمٹنے کے لیے ہمیں اسلام کے دامن میں پناہ لینا ہوگا تاکہ ہم اپنے زمین سے کیے ہوئے عہد کو نبھا سکیں. ملے گی منزل مقصود ہم ایمان رکھتے ہیں, ملے گی منزل مقصود ہم ایمان رکھتے ہیں. ہم اپنے رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں. وفاداری وطن سے ہو یہی قرآن کہتا ہے, وفاداری وطن سے ہو یہی قرآن کہتا ہے. ہم اپنے دل کے گوشے میں پاکستان رکھتے ہیں. کوہِ طور چلا کیوں کر یہ کوہِ طور, نہ تم سمجھے نہ ہم سمجھے. شریعت سے بھی ہے نزدیک یہ قرآن کہتا ہے, شریعت سے بھی ہے نزدیک یہ قرآن کہتا ہے. شریعت ہم سے کتنا دور, نہ تم سمجھے نہ ہم سمجھے. محترم اساتذہ کرام, معزز مہمانات اور میرے عزیز دوستو, السلام علیکم. علی وقار آج کا جو میرا موضوع ہے جس سے مجھے جب خوشی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے تو تجلی ہے جناب جشن مدینہ کے لیے. علی وقار یہ ایک انتہائی گہری اور فکری بصیرت کا منظر ہے. یہ جملہ ہمیں اس حقیقت کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ کائنات میں ہر شے, ہر منظر اور ہر موجودہ زندہ کا ایک نشان ہے, ایک تجلی ہے علی وقار. مگر اس کو سمجھنے اور سوچنے کے لیے ایک بنا آنکھوں کی ضرورت ہوتی ہے. یہ بنا کہ صرف جسمانی بصیرت نہیں بلکہ روحانی اور فکری بصیرت کا حامل ہے. دل میں خدا کا ہونا لازم ہے اقبال, دل میں خدا کا ہونا لازم ہے اقبال. سینکڑوں پڑے رہنے سے جنت نہیں ملتی. علی وقار تجلی ملک وہ روشنی ہے جو کسی حقیقت کو ظاہر کرتی ہے اور حقیقت کو اصل دم میں دیکھنے کا موقع دیتی ہے. موقع ملا ہے وہ ہے یوم دفاع پاکستان. ایک فرض نبھانا ہے مجھ کو, ایک قرض چکانا باقی ہے. ایک فرض نبھانا ہے مجھ کو, ایک قرض چکانا باقی ہے. کچھ خون کی بوندے ہیں مجھ کے, ان کو بھی لٹانا باقی ہے. سفر میں جو نکلی ہوں میری ماں کی آنکھیں بھیگی ہو, سفر میں جو نکلی ہوں میری ماں کی آنکھیں بھیگی ہو. ایک دوست کرا تیروں تو صحیح, ایک آنسو بھی جانا باقی ہے. میرے کہ ہمارے اسلام نے ہمیں کس امید سے یہ وطن سونپا ہے, اور ہم نے اپنے آنے والے نسلوں کے لیے کیا کچھ تیار کیا ہے. ہماری زندگی کا کیا مقصد ہے, ہمارے وجود کا کیا مقصد ہے. ہم صرف لوگوں کی کہیں بھی باتوں پر یقین کرتے ہیں, نہ ہم اس بات کے بارے میں سوچتے ہیں, نہ ہی اس پر غور و فکر کرتے ہیں. ایسی زندگی سے صرف سکون مل سکتا ہے, لیکن ہمارے وطن کے لیے کوئی ترجیح نہیں ہو سکتا. آپ کو لگتا ہے کہ ایک ملک کی باشندہ ہونے کے لحاظ سے آپ اپنے فرائض کو انجام دے رہے ہیں. مسلمان ایک دوسرے کا خون بہانے سے نہیں ڈرتا, ہر جگہ قتل عام ہے. ہمیں شرم آنی چاہیے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے. کیا آپ کو کیا اسلام نے ہمیں ایسی تعلیم دی ہے, اگر ہمیں آج اپنے فرائض کو پورا نہیں کر پائیں گے تو کل کی تاریخ ہمیں معاف نہیں کریں گے. کیا کل کی تاریخ ہمیں معاف نہیں کریں گے؟ آئیے آج سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم اپنی زمین پر جو ڈٹے ہوئے ہیں مہان سفر, مجھے ان سبوں میں تلاش کر. جناب سب سے محفل اساتذہ کرام اور میرے عزیز ہم مکتب ساتھیوں, السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے کیا تھا جو عہد اس زمین سے جو ہم نبھا رہے ہیں. سجدہ علی کی وقع آج ہم یہاں یوم اتفاع کے موقع پر جمع ہے اور یہ دن ہمیں ایک اہم سوال کی طرف متوجہ کرتے ہیں. کیا تھا جو عہد اس زمین سے جو ہم نبھا رہے ہیں؟ سجدہ علی کی وقع ہم نبھا رہے ہیں. کیا تھا جو عہد اس زمین سے
کیا وہ عہد ہم نبھا رہے ہیں؟ صدر عالی وقار ہمارے ملک کی محبت اور زندہ داریوں کے حوالے سے بہت اہمیت رکھتا ہے، ہم نے اپنے ملک سے جو عہد کیا تھا کیا ہم سچائی اور محبت کے ساتھ اسے نبھا رہے ہیں؟ صدر عالی وقار یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ہمیں اپنے زندگیوں میں تلاش کرنا ہے۔ جو شاید اس مینجمنٹ کا حصہ ہے، یہ کئی دفعہ پچھلے سال جنہوں نے کمپٹیشن کروائے ہیں، تو میں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ایسے کمپٹیشن سے نہ ہماری ایجوکیشن میں اضافہ ہو رہا ہے یا ہمارے ایجوکیشن میں یہ ہے اور انتہائی ہیلدی ایکٹیویٹی ہے، تو اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں۔ تو یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ایکٹیویٹیز دوسرے جگہوں میں بھی، دوسرے اسکولوں میں بھی، گورنمنٹ اسکولوں میں بہت کم ہو رہے ہیں، تو وہاں پہ بھی ہم کرنے کی کوشش کر لیں گے۔ لیکن ہم ایک گورنمنٹ کے حوالے سے جو ہمارے اسکول ہیں ان میں یہ جو وزن ادب کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رکھنے کے لیے ہم نے کوئی انفارمیشن کو جو سرکولرس وغیرہ ہم نے کیے ہیں، تو اسی طرح بچوں کی جو تعلیمی بہتری ہے اسی میں آ سکتی ہے۔ جو بچے ہمارے سامنے آ کے بات نہیں کر سکتے ہیں، وہ کسی کے ساتھ اپنا مطلب بول نہیں سکتے ہیں، ان میں ایک اچھا رگوں پر چلتا ہے خنجر تو چلے میرے رگوں پر، خودی کو بیچ کر میں جھک نہیں سکتی، مٹنے کو تو دنیا بھی مٹ جائے گی لیکن، مٹنے کو یہ دنیا بھی مٹ جائے گی لیکن، تاریخ کے اوراق میں میں مٹ نہیں سکتی۔ جناب صدر، محترم پرنسپل، اساتذہ کرام، پر جو ڈٹے ہوئے ہیں محاذ پر مجھے ان صفوں میں تلاش کر۔ جناب صدر میں فیل، اساتذہ کرام اور مینیجرز، ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج مجھے جس موضوع پر لفظ شائع کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے کیا تھا جو عہد اس زمین کے جو وہ ہم نبھا رہے ہیں؟ صدر عالی کی وقار، آج ہم یہاں یوم اتفاق کے موقع پر جمع ہیں اور یہ دن ہمیں ایک اہم سوال کی طرف متوجہ کرتے ہیں، کیا تھا جو عہد اس زمین سے جو وہ ہم نبھا رہے ہیں؟ صدر عالی کی وقار، صدر عالی کی وقار، وقت اسے سکھا سوراج امت کے امنگ پتی سے وفا تم سے کرو ہم کرے، اس پتی سے وفا تم سے کرو ہم کرے، اس کا جو حق دیگر لوگوں کو بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ کی مصدق بنتے ہوئے، پر کسی کو زبان سے، ہاتھ سے، پاؤں سے تکلیف پہنچانے سے بچائے رکھیں گے، یہ وعدہ یہ تھا۔ بھرپور داد کی ضرورت ہے مجھے، مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے، کیا تھا عہد اس زمین سے، کیا وہ عہد ہم نبھا رہے ہیں؟ کیا تھا اس زمین سے عہد، کیا وہ ہم نبھا رہے ہیں؟ جناب والا، جناب والا، آج کا موضوع ہے کہ ہم نے اس وطن عزیز سے جو عہد کیا تھا، کیا وہ عہد ہم نبھا رہے ہیں؟ کیا وہ عہد ہم نبھا رہے ہیں؟ وہ وعدہ کیا تھا جو ہم اس مٹی سے کر چکے ہیں؟ وہ عہد کیا تھا جو ہم کر چکے ہیں؟ وہ وعدہ، وہ عہد ہمیں یاد ہے بھی کی نہیں؟ سامعین عزیز وقار، نبھا رہے ہیں۔ محترم سامعین، تقریر کے موضوع کے مطابق میرا آپ سے ایک سوال ہے، کیا ہم وہ تمام عہد نبھا رہے ہیں جو ہمارے قوم اور قائدین نے قیام پاکستان کے وقت کیا تھا؟ کیا ہم اعلام اقبال اور قائد اعظم کے خواب کو شرمندہ تعبیر کرا پائے؟ آج کا یہ موضوع ہماری ماضی کی ذمہ داریوں اور آج کی حقیقتوں پر روشنی ڈالتا ہے اور ہمیں اپنے عمل کا محاسبہ کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ جناب والا، جب ہم ماضی پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں یاد آتا ہے کہ ہمارے آبا و اجداد نے ہمارے لیے ایک خواب دیکھا تھا، ایک عہد باندھا تھا، ایک یہ تھا کہ ہم اپنی زمینوں کی قدر کریں گے، اس کی خوبصورتی اور وسائل کی حفاظت کریں گے اور اس کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ لیکن آج کیا ہم اس خواب اور عہد کے مطابق عمل پیرا ہے یا صرف باتوں میں رہ گئے ہیں؟ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، ہوں طاقتور نادار یہاں اور لیڈر ہوں خوددار یہاں، ہر شہری کو انصاف ملے، ہو امن محبت پیار یہاں، اب پیار کے تازہ پھولوں سے، خدمت کے نئے اصولوں سے،
ایک عہد ہمیں پھر کرنا ہے جناب والا. ہمارے آبا و اجداد نے ہم سے وعدہ کیا تھا سرسبز چمن کی حفاظت کا, خواب تھا ایک روشن مستقبل کا. کہاں ہے وہ خواب, کہاں ہم گم ہو گئے؟ معیشت کی بات کریں تو خواب تھا خوشحالی کا, مگر غربت کی گہرائی میں ہم آج بھی ڈوبے جا رہے ہیں. کیا تھا وہ عہد اس دبی سے اور کیا وہ عہد ہم نبھا رہے ہیں؟ جناب صدر علی بکار, جب ہم اس دنیا زمین سے آئے تو ہمارے آبا و اجداد نے اس زمین کے ساتھ ایک عہد کیا تھا, ایک وعدہ کیا تھا. یہ وعدہ تھا کہ ہم اس دنیا میں آنے والے نسلوں کے لیے ایک بہتر دنیا فلک پر غرور سے زمین ہے سجاری وقار. اس زمین نے ہمیں بے شمار نعمتیں عطا کی ہے, ہوا, پانی, معدنیات, جنگلات. ہمارا وعدہ تھا کہ ہم ان وسائل کا خیال رکھیں گے, انہیں ضائع نہیں کریں گے, لیکن لے کر خدا کے بندوق کو دھماکے سے اڑا دیا. صدر علی وقار ہر سو انسانی اعضا بکھرے نظر آتے ہیں. وہاں جسے ابھی عزت اور احترام کے ساتھ اڑا دیا تھا, وہاں موجود لوگوں کا لہو دشمن کو للکار رہا ہے. کہ 24 گھنٹے بعد دنیا یہ منظر بھی دیکھتی ہے. کسی جگہ کی بو خون سے رجی بسی تھی نا, اسی جگہ پر وہی شہری دوبارہ جمع ہو کر پاکستان زندہ باد. جیوے جیوے پاکستان. گلاب ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے, میں نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے کہ میں راشد مناز بن کر دشمن کے طیارے کا روح موڑ دیتا ہوں. ہاں میں نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے کہ میں ایم ایم اور فلسطین کے مسلمانوں کی زبانوں پر ایک ہی نعرہ, تیرا میرا رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ. پر افسوس ہم نے ان تمام آقاؤں کو کلمہ کشکار تک فروخت کر ڈالا. یہ غم نہیں سازش میں ہار ڈھون کے ہے, میرا تو دکھ یہ ہے کہ اندر بھی ساتھ ڈھون کے ہیں. کنو سے شہید ہونے والے بچے تمام مخلوق کے سامنے ہمارا گریبان پکڑیں گے کہ یہی ہے وہ مجرم جس نے انگریز کی بنائی ہوئی سرحد کو میرے لہو سے مقاطع جانا, کہ یہی ہے وہ مجرم جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو چھپا کر ان کھوکھلی ریاستوں میں وطن کو تلاش کیا. اس روز عالمی برادری اقوام متحدہ اور خود ساختہ تصور وطن کچھ بھی نہیں کر پائے گا. آخر میں یہی کہوں گی کہ تھانے رسی خدا کی چھوڑ دے اغیار کو, گرا دیں گے کفر کی دیوار کو, ضرب ہاتھ سے گرا دیں گے کفر کی دیوار کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابد سے شکوہ تقدیر ہے یسنا, تم کو تقدیر ہے یسنا کیوں نہیں؟ جناب صدیق محترم پرنسپل اساتذہ اور عزیز طالب علم ساتھیوں اور عزیز شرکائے میں فی السلام علیکم. آج اس پروگرام تقریب میں مجھے جس موضوع پر لقب شیئر کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے کیا تھا عہد اس زمین سے, وہ عہد کیا ہم نبھا رہے ہیں؟ جناب صدر 6 ستمبر 1965 کا دن ہمارے لیے ایک یادگار دن ہے. یہ ہمیں ہمارے شہید جوانوں کی یاد دلاتا ہے جنہوں نے غیرت, ہمت اور بہادری کے ساتھ اپنے ملک کا دفاع کیا. میرا ایک سوال ہے کیا تھا عہد اس زمین سے, وہ عہد کیا ہم نبھا رہے ہیں؟ جناب صدر تم کو اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے یوم دفاع پاکستان. 65 کی جب جنگ ہوئی کفر پہ دنیا تنگ ہوئی, رحمت ہماری سنگ ہوئی, آیا تھا دبنے دب گیا باطل, آیا تھا مٹنے مٹ گیا باطل, قتل ہوا پھر خود وہ قاتل, وجاء الحق وزحق الباطل, ان الباطل کان ظہورا. سجل وقار, ہمت, جرات, بہادری اور شہیدوں کے لہو کے لکھے جانے والے جذبات کی تاریخ کو یوم دفاع پاکستان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. عالی مرتبہ جس میں فلک نے وہ دن بھی دکھا دیا جب میرے ملک کے پڑوسی دشمن ٹینکوں اور ٹاپوں کی فوج لے کر میرے ملک کی سرحدوں پر چڑھائی کر ڈورا. میرے ملک کے دشمن جنت چودھری کا یہ خیال تھا کہ وہ افواج پاکستان کو حالت نیند میں دبوچ لے گا, مگر وہ یہ نہ جانتا تھا, اس کو خبر نہیں کہ میرے ملت کے محافظ
کتنے راتوں کو جا کر رب کائنات حضور اپنی شہادت کی دعائیں مانگا کرتے ہیں۔ جناب والا میرے ملت کے محافظ اٹھے، ہمت جرت کا لبارہ اڑا، اور چونڈا کے مقام پر دنیا کا سب سے بڑا ٹینکو کا قبرستان بنا ڈالا۔ جرت تیری عظمت کو سلامت رکھیں، جذبہ شوق شہادت کی دعا پیش کروں، قوم کے مرد مجاہد تجھے کیا پیش کروں، قوم کے مرد مجاہد تجھے کیا پیش کروں۔ اب ججز کی نمائندگی۔ مطلب لوگ پہاڑیوں کے اوپر بھی تو زندہ رہ سکتے ہیں نا۔ میں کہہ رہا ہوں اس میں میسج کیا ہے؟ اس میں میسج یہ ہے کہ انسان اکیلے جتنے اکیلے رہے اتنے ہی خود کو سمجھ سکتے ہیں۔